علي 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 حيدر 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 علي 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 حيدر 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 مولا ختم ہو چکے ہیں ایک جناب مسلم کی زیارت دوسرے جناب ہانی ابن عروہ تیسرے اندر ہی جناب مختار جناب مسلم کے بغیر اپنی دعاؤں کو اپنی حاجتوں کو جو مانگنا مانگ لے دو زری اندر الگ الگ ہے دونوں کی زری اندر الگ ہے بینی زری اندر لوکی لوکی چھے ایم نے کہ ایک پکر تمہیں آتی جاؤ بنے زری اندر چھے ایک جناب مسلم نہیں چھے بیجی جناب مختار نہیں چھے بے زیاد اندر کری رہے پچھے ہانی ابن عروہ چھلے وا جاؤں رہے زیارت کی نیت کر لیجیے گا آپ لوگ زیارت کرتے ہیں اپنی طرف سے اپنے والدین کی طرف سے اپنے بچوں کی طرف سے آبا و اجداد کی طرف سے تمام مرحومین کی طرف سے ایسے لوگ جن کا کوئی دنیا میں یاد کرنے والا نہیں ان سب کی طرف سے وطن قربت میں بسم اللہ اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين والحسن والحسين عليهم السلام الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفاه محمد وآله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته وعلى روحك وبدنك أشهد أنك مضيت على ما مضى عليه البدريون المجاهدون في سبيل الله المبالغون في جهاد أعدائه ونصرة أوليائه وجزاك الله أفضل الجزاء وأفضل الجزاء وأوفر جزاء أحد ممن وفى ببيعته واستجاب له دعوته وأتى ولاة أمره أشهد أنك قد بالغت في النصيحة وأعطيت غاية المجهود حتى بعثك الله في الشهداء وجعل روحك مع أرواح السعداء وأعطاك من جنانه أصلح